चलो मैं आपको एक चीज बताता हूँ। मैं ना मेरे जब दादा और नाना ना दोनों सगे भाई थे और ये आए थे मकबूजा कश्मीर से। तो मेरी दादी जब अपने बच्चों को लेकर पहली दफा लाहौर आई ना, तो गुलबर्ग के अंदर एक फुटपाथ है। उस फुटपाथ पे मेरा दादा बिठा के अपनी बीवी को और बच्चों को, 3 बच्चे थे उस वक्त उनके, उनको बिठा के तो वो नौकरी ढूँढने गया था गुलबर्ग में। वो नौकरी ढूँढने गए और उनको रात हो गई। वो ढूँढते रहे, गुलबर्ग के एक घर के अंदर उनको नौकरी मिल गई। मल्टीपल काम करने थे उस कोठी के अंदर। वो कोई अमीर लोग थे और उन्होंने घर के अंदर जो एक जगह थी जहाँ पे वो मुलाज़िमों को रखते हैं, एक घर होता है छोटा-सा घर के अंदर। पुराने ज़माने में घरों के अंदर घर भी होते थे, 2-2 3-3 कमरे बने हुए होते थे मुलाज़िमों के लिए। तो उन्होंने उसमें से एक पोर्शन उन्हें दे दिया कि आप अपनी फैमिली को ले आएँ और यहाँ पे रहें। फलाँ-फलाँ काम आपने करने हैं। यानी आपने ये जो गार्डन्स हैं हमारे ये देखने हैं, ब सौदा-सलफ लाना है, कोई पता नहीं 3, 4, 5 काम उन्होंने बताया कि ये काम आपने करने हैं। तो उस फुटपाथ से हमने लाहौर में आगाज़ किया हुआ है। मैंने वो फुटपाथ देखी हुई है। मैं कभी-कभी जाके वहाँ पे अकेला बैठ भी जाता हूँ, कि ये है मेरी शुरुआत। तो वो जब वापस आए ना नौकरी ढूँढ के, बड़े खुश कि हमें ना रहने के लिए शहर में ठिकाना मिल गया और मुझे काम भी मिल गया। तो वापस आए ना तो वो फुटपाथ भूल गए मेरे दादा। अब उन्हें वो फुटपाथ मिले ही ना। वो कभी इधर भागे, कभी उधर भागे। सारी रात गुज़र गई फुटपाथ पे ढूँढते-ढूँढते। वो दादी अपनी चादर के अंदर 3 बच्चों को छुपा के बैठी रही और वो बहुत साबिर खातून थी। तो वो उधर बैठी रहीं, इंतज़ार करती रहीं। मैंने आपको बताया ना मेरे नाना और दादा दोनों सगे भाई थे। मैं उनको किसी को भी दादा और नाना बोल देता था, क्योंकि वो भाई थे आपस में। तो वो उसमें वो वहाँ बैठी रहीं, जब सुबह की रोशनी हुई ना, अज़ानों के बाद जो रोशनी आती है, उसमें उनको वो एक रास्ता याद आ गया और उन्होंने देख लिया कि हाँ, यहाँ रोशनी थी और यहाँ इस तरह से था। तो वो फिर भाग के गए, वहाँ जाके उन्होंने अपनी बीवी और बच्चों को उठाया और उन्हें जाकर कहा कि अल्लाह का शुक्र है हमें घर भी मिल गया और हमें नौकरी भी मिल गई। वो हमारा इस शहर में आगाज़ था, पहला दिन था। तो मैं एक बात सोचता हूँ कि मेरे से अगर कोई सारा कुछ भी छीन ले ना, तो वो फुटपाथ नहीं मेरे से छीन सकता। आज मेरा घर भी मेरे पास नहीं है। आज मेरे पास मेरा कोई फार्म हाउस, कोई चीज़, कोई कारोबार कख नहीं छड्डिया इन्होंने। मैं अपनी ज़ाती गाड़ियों में ट्रैवल नहीं कर सकता, हालात ये है। तो अपने साथ सिक्योरिटी भी नहीं रख सकता, सारी चीज़ें मैंने छोड़ दी हैं। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि और जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली, वहाँ की गवर्नमेंट के बारे में, तो फिर मैंने खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट पे भी एतबार करना छोड़ दिया कि मैं इन पे भरोसा नहीं कर सकता, यही मुझे उठा के उनके हवाले कर देंगे। ये सच है, झूठ नहीं है। तो फिर मैंने यानी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मेरे दिमाग में हमेशा एक बात रही है कि अगर मेरे रब ने मुझे इतना नवाज़ दिया ना, हमें इतना नवाज़ दिया उसने कि एक फुटपाथ से उठा के उन्होंने हमें 2 नस्लों में कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। तो ये मेरा पूरा पक्का ईमान है कि ये सब कुछ मेरे रब का ही है और वही करता है। तो ये मेरे से कुछ भी छीन ले, वो फुटपाथ नहीं छीन सकते। मैं वहाँ से जाके दोबारा शुरू कर लूँगा और मेरा रब फिर नवाज़ देगा। मेरा इस बात के ऊपर जो है ना वो बड़ा पक्का ईमान है। तो और दूसरा मेरे पास खोने के लिए है ही कुछ नहीं। वजह ये है कि ये सारा कुछ तो मेरे होते हुए यानी हमने खुद ही मेरे सामने-सामने ही बना है। हम काम करते रहे, मेहनत करते रहे, सारे भाई मिलके कारोबार करते रहे, मेरे वालिद अपना काम करते रहे। वो करते-करते हमने मिलके बना लिया। अब अगर खराब भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं, हम फिर बना लेंगे। वो हमारा रब भी वही है, हम भी वही है, मुल्क भी वही है, मौसम भी वही है, हालात पहले से ज़्यादा बेहतर हैं और अल्लाह पहले से ज़्यादा हमेशा से मेहरबान है। तो ये चीज़ें मुझे बड़ा हौसला देती हैं। जब आप रब के ऊपर तवक्कल करते हैं ना, तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाती हैं। फिर पीछे मुड़ के ज़्यादा ना देखा करें। मेरे ख्याल में जो चीज़ें तकलीफ़ देती हैं, उनको छोड़ देना चाहिए। हाँ, जब आप किसी पोज़ीशन में हो, तो फिर उन चीज़ों को ठीक करना चाहिए। मुझे उनमें से किसी शख़्स से बदला नहीं लेना जिसने मुझे डंडे मारे या जिसने मुझे बाँध के रखा या जिसने मुझे तकलीफ़ दी या जो मेरे से सौदेबाज़ियाँ करता था कि नवाज़ शरीफ़ को सपोर्ट करो। मुझे उनमें से किसी से बदला नहीं लेना। मुझे सिस्टम को ऐसा करना है कि आइंदा जो उन्होंने मेरे साथ किया, वो किसी और के साथ ना हो। जानवी, अब हम फ्यूचर में क्या देखते हैं कि क्या पीटीआई में, जैसे आपने भी अभी एक बात की, कि वही पुराना माल बिकेगा या ये जो यंग ब्लड है, ये तैयबा राजा, सनम जावेद, अब फॉर एग्जांपल जुनेद भाई यहाँ पे बैठे हैं, ये अभी कई लोगों से बहुत ही बेहतरीन तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं जो करंट डेजिग्नेशंस पे बैठे हुए हैं पार्टी में। तो क्या आप कोई तब्दीली देखते हैं कि ये जनरेशन आगे आते हुए पार्टी में? देखिए, मेरी ख्वाहिश है कि एक ना कॉम्बिनेशन बनना चाहिए, सीनियर लोगों का और नए लोगों का। सीनियर लोगों का तजुर्बा और नए लोगों की एनर्जी, इन दोनों चीज़ों को आप इकट्ठा करें और राइट डायरेक्शन में इसको आप इस्तेमाल करें।
with the help of data and latest IT ٹیکنالوجی. آپ جب تک آئی ٹی کو استعمال نہیں کریں گے، ڈیٹا کو استعمال، آپ کو پتا ہے یہ جو آپ کے جتنے بھی آپ کے عربز ہیں، گلف کنٹریز ہیں، وہ جتنی ترقی کر رہے ہیں آن دا بیسس آف ڈیٹا کر رہے ہیں. آپ ان کے ساتھ جب بھی میٹنگ کرتے ہیں یا بات کرتے ہیں، وہ صرف ایک ہی آپ کو جملہ بولتے ہیں، ڈیٹا، شو اس ڈیٹا. نو کافی ایشو سارے نو لوگ ایشو. نئے آئے ہیں. میں نا اپنا وہ آئیڈیا دوبارہ بتا دیتا ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا سے سب سے بڑے قافلے نکلیں گے جو آئیں گے اسلام آباد، اور حکومت کے لیے سب سے فیوریبل چیز یہ ہے کہ موٹر وے کے اوپر لڑائی ہو، اور وہ اس لڑائی کو جو ہے وہ پھر پروجیکٹ کرتے ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک دن میں احتجاج ختم ہو جائے، لڑائی ختم ہو جائے، یہ واپس جائیں یا ادھر آئیں یا جو بھی کریں ختم ہو. میرے خیال میں خیبر پختونخوا سے آنے والوں کو لاکھوں کی تعداد میں اگر وہ آتے ہیں تو وہ آ کے سوابی میں بیٹھ جائیں، وہاں پہ وہ اپنی صوبائی اسمبلی کا اجلاس بلا لیں، آئی جی کو بھی وہیں بلا لیں اور چیف سیکرٹری کو، اور اپنے کام کریں وہاں سے بیٹھ کے تسلی سے. اور وہاں بیٹھ کے حکومت پاکستان کے ساتھ یہ بات کریں کہ جناب پہلے تو آپ ہمارے ساتھ اس بات پہ مذاکرات کریں کہ ہم نے اسلام آباد میں آگے پروٹیسٹ کرنا ہے، آپ ہمارا رستہ نہیں روک سکتے، یہ جو آپ نے رستہ روکا ہوا ہے، ہم اسلام آباد ہمارا بھی ہے، آپ کا اکیلے کا نہیں ہے، لہٰذا ہم اسلام آباد آ کے احتجاج کرنا چاہتے ہیں، جیسے آپ لوگ آتے تھے تو ہم آپ کو آنے دیتے تھے، آپ یہ رستے کھولیں، پولیس کو رستے سے ہٹائیں، کنٹینرز کو ہٹائیں، ہم آنا چاہتے ہیں. وہ ایک دن، 2 دن، 4 دن، 10 دن اگر نہیں رستہ کھولتے تو آپ 10 دن وہاں بیٹھے رہیں. یہ 10 دن اسلام آباد کو بند نہیں رکھ سکتے. جب تک یہ قافلے واپس گھروں کو نہیں چلے جائیں گے، یہ اسلام آباد کو نہیں کھول سکیں گے، یہ زندگی کو نارمل نہیں کر سکیں گے، اور جتنی ان کے لیے اب نارمل سچویشن ہوگی یہ اتنا زیادہ دباؤ میں آئیں گے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ بغیر لڑے انہیں تھکا سکتی ہے. کہ یہ بڑا آسان ہے، یہ بہت آسان ہے کہ آپ اس کو اسٹریٹجی کے ساتھ چلیں گے. ٹھیک ہے جی، ہم آپ کو جناب کچھ نہیں کہہ رہے، ہم آپ کے ساتھ لڑنا بھی نہیں چاہتے، ایک پتھر آپ کو نہیں مارنا چاہتے، نہ آپ سے کھانا چاہتے ہیں. ہم یہاں بیٹھے ہیں، جب آپ یہاں سے چلے جائیں گے، ہم پرامن لوگ ہیں، آپ جب رستہ کھولیں گے تو ہم آگے بڑھ جائیں گے. اب آپ کی مرضی ہے، آپ رستہ آج کھول دیں، 10 دن بعد کھول دیں، ہم تو بیٹھے ہیں، کھانے شانے کھا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، ہم اپنا کام بھی نہیں روک رہے، ہم یہاں سے بیٹھ کے اپنا کام بھی کر رہے ہیں. تو اس طرح جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے لیے زیادہ آکورڈ سچویشن، کیونکہ پوری دنیا میں یہ رپورٹ ہو رہا ہوگا کہ بھئی لوگ احتجاج کرنے کے لیے اسلام آباد میں جانا چاہتے ہیں، وہ وہاں بیٹھ گئے ہیں، اور جو گورنمنٹ ہے انہوں نے وہاں ایک باؤنڈری تیار کر دی ہے. پھر ان کی خندقیں بھی رپورٹ ہوں گی عالمی میڈیا پہ، ان کے کنٹینر بھی رپورٹ ہوں گے عالمی میڈیا پہ، ان کی پولیس کے پاس جتنے ہتھیار، ویپن، جتنا ان کو ویپنائز کیا گیا وہ سارا رپورٹ ہوگا. روزانہ کی بنیاد کے اوپر حکومت کے اسٹیٹمنٹ آئیں گے بڑی عجیب عجیب، وہ بھی رپورٹ ہوں گے، اور جو کچھ جیل میں ہو رہا ہے، جو کچھ ایکٹیویٹیز چل رہی ہے وہ ساری رپورٹ ہوں گی. تو حکومت کے لیے یہ بڑا ٹف ٹائم ہو جائے گا اگر پاکستان تحریک انصاف یہ کرنا چاہے. اور میرے خیال میں اگر اس پہ وہ ایک اسٹریٹجی بنائے ملتی جلتی تو یہ زیادہ ٹف ٹائم دے سکتی ہے. تھینک یو. تو آپ کے ایکسپیرینس، آپ کا جو مائنڈ ہے کیا کہتا ہے کہ کتنے دن تک یہ سسٹم اس کرنٹ اکنامک سچویشن میں اس لاک ڈاؤن کو سفر کر سکتا ہے؟ تھینک یو. دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف حکمت عملی کون سی والی اپناتی ہے. اگر تو وہ ٹکراؤ میں جاتے ہیں اور لڑائی کرتے کرتے اسلام آباد پہنچتے ہیں تو پھر سچویشن کچھ اور ہوگی. پھر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لوگ کتنی بڑی تعداد میں نکلتے ہیں. جو خبریں مل رہی ہیں اس کے مطابق تو لگتا ہے سارا پاکستان ہی نکلنا چاہتا ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ نکلنا چاہتے ہیں. اب جو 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 ویو آ رہی ہے، جس طرح سے وہ فیل آ رہی ہے، اگر تو اسی طرح ہو جاتا ہے تو پھر تو یہ گورنمنٹ بھی لمبا نہیں اس کو کر سکے گی. لیکن یہ اپوزیشن کی اسٹریٹجی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کتنا زیادہ لنگر آن کر سکتی ہے اور وہ کون سی والی حکمت عملی اپناتی ہے. اگر تو پاور بہت زیادہ ہے تو پھر تو وہ جا کے ٹکرا جائیں گے، پھر تو وہ رکاوٹیں اٹھا کے پھینک دیں گے اور پھینک کے پہنچ جائیں گے اپنی مقصد، اپنی منزل تک. لیکن اگر ان کی پاور جو ہے وہ اس لیول کی ہے کہ وہ ان کو گھنٹے لگنے ہیں یا دن لگنے ہیں ان ساری چیزوں کو عبور کرنے میں، تو پھر دوسری حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے کہ وہ وہاں بیٹھ کے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کریں گے، یار ہم گھر نہیں جا رہے، ہم پھر یہ اسلام آباد بند ہی رکھیں گے، ہم یہاں بیٹھ گئے. تو وہ ایک اور سچویشن ہے. اب دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس وقت جو زمینی حقائق ہیں ان کے مطابق یہ حکمت عملی بناتے کیا ہے. کیونکہ عمران خان سے ان کا رابطہ ہوگا نہیں تو وہ ایک ڈفرینٹ حکمت عملی ہوگی. دوسرا جو آپ نے مار کٹائی کی بات کی، نقصان کی بات کی، تو میں نے 3 لوگوں کو نا مار کھاتے ہوئے سنا ہے جن کو میں جانتا تھا. مار کھاتے ہوئے تو میں نے کوئی درجنوں لوگوں کو سنا ہے، اور بہت لوگوں کو مار کھاتے ہوئے سنا ہے میں نے. یعنی وہ چیخوں کی آوازیں مجھے آتی تھی، وہ بڑی دردناک ہوتی تھی. لیکن 3 لوگوں کو میں پہچانتا تھا جن کو میں نے مار کھاتے ہوئے سنا. ایک میں نے اوریا مقبول چار صاحب کو سنا کہ ان کو مار رہے تھے. ایک میں نے سنا آ، جس کا بیٹا فوت ہو گیا، میاں عباد فاروق، فروق. آباد فاروق، اس کو میں نے سنا، اس کی میں نے آواز سنی باقاعدہ، ٹارچر. اور ایک میں نے صداقت عباسی، صداقت عباسی کو تو آفرین ہے، اس کے اوپر بہت ٹارچر ہوا، اس کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. مجھے ایک دن فون آیا صداقت عباسی کا،
اور کافی عرصے کے بعد نا تو وہ بیچارے ابھی بھی بات کرتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، کہتے ہیں میں نے ملنا ہے، میں نے ملنا ہے. پھر ایک دن آگے مجھے ملنے، وہ مجھے گلے لگا کے رونا شروع ہو گیا. میں نے کہا کیا ہوا آپ کو؟ کہتے یار میں نے آپ کو نا بہت سنا ہے. میں نے کہا کیا کرتے ہوئے سنا ہے؟ کہتے جی آپ کو جب بہت ٹارچر کرتے تھے نا. تو یہ کہ نا ان کا کمرہ وہاں ہوتا تھا جہاں پہ ٹارچر سیل تھا عباسی صاحب کا. یہ کہاں وہاں قریب تھا ان کا کوئی کمرہ نا ٹارچر سیل کے، تو وہ جس کو بھی لے جا کے کٹتے تھے ان کو آوازیں آتی تھی. تو وہ کہیں سنتے رہے ہیں کہ یہ میرے ساتھ کیا کر رہے تھے. تو میں آپ کو ایک چیز کا یقین دلاتا ہوں، اور یہ نا وہ آفیسر ایک دن خود لکھے گا اور اپنے منہ سے مانے گا، کیونکہ جب وہ ریٹائر ہوگا تو اس کو شرم آئے گی کہ اس نے کیا کیا میرے ساتھ. وہ یہ بتائے گا کہ ایک آدمی تھا، اس کو ہم مارتے تھے اور وہ پاکستان زندہ باد کہتا تھا. ہم اس کو اور مارتے تھے، وہ اور زور سے پاکستان زندہ باد کہتا تھا. یہ وہ گواہی دے گا ایک دن، یہ آپ دیکھیں گے، وقت آئے گا انشاءاللہ.